अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पावर शो के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान मारिया राना। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हसनैन जावेद। नाज़रीन, जितनी तेज़ी से लोग पीटीआई में शामिल हुए थे उतनी ही तेज़ी से अब पार्टी को छोड़ते जा रहे हैं। बातें ये भी सामने आ रही हैं कि हो सकता है कि पीटीआई पर पाबंदी लगा दी जाए। अब उस हवाले से पीपल्स पार्टी, जिसने पहले भी कहा था कि हम इसके खिलाफ हैं, पाबंदी नहीं लगनी चाहिए, अब उन्होंने भी ये कह दिया कि अब कुछ नहीं हो सकता क्योंकि पीटीआई ने रेड लाइन क्रॉस कर दी। इसी पर आगे चलकर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है, हमारे साथ मौजूद हैं साबिक गवर्नर पंजाब सरदार लतीफ़ खोसा साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। सर, एक तो 9 मई के वाक़ये की जितनी मज़म्मत की जाए कम है, गलत हुआ, लेकिन आप क्या देखते हैं कि उसके बाद जिस तरह से मुकदमात दर्ज हुए, शीरी मज़ारी साहिबा की एग्जाम्पल अगर ले लें, 4 से 5 दफ़ा उनको गिरफ्तार किया गया है, लेकिन जैसे ही वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं उसके बाद वो रिहा हो जाती हैं। सर, ये किस तरह का मजाक किया जा रहा है कानून के साथ, क्या कहेंगे? ये देखिए 9 मई ये तो पता नहीं, बिल्कुल मजम्मत इसमें कोई शायबा नहीं है। हम समझते हैं कि पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान जितनी मजबूत होंगी और माशाअल्लाह जितनी उन्होंने जानों के नजराने दिए हैं दिफाए वतन के लिए, बिल्कुल काबिल सताइश है, काबिल तहसीन है। मगर ये 9 मई के ये जो सब कुछ दफन कर दिया गया है, तो ये मुझे तो देयर इज अ मेथड इन मैडनेस। इसलिए इमरान खान सुप्रीम कोर्ट में गए हैं और उन्होंने कहा है कि इसकी जो है कि बिल्कुल तह तक पहुंचने के लिए एक बहुत हाई पावर्ड जुडिशियल कमीशन बनाया जाए, क्योंकि अगर आप एक साल से पीडीएम के ऐलानात सुने और खसूसन जो उनकी स्पोक्स पर्सन भी हैं, सीनियर वाइस चेयरमैन भी हैं और चीफ ऑर्गेनाइजर भी हैं, और माशाल्लाह वो जो बैठे हुए हैं लंदन से सुप्रीमो मुस्लिम लीग नून के, उनकी बेटी मरियम नवाज शरीफ साहिबा, वो उनके अगर बयानात सुने तो उन्होंने तो साफ कह दिया कि कोई इलेक्शन नहीं होगा जब तक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होगी। और लेवल प्लेइंग फील्ड को भी उन्होंने कहा जब तक इमरान उसी तरह अंदर नहीं जाएगा और जब तक मेरे बाबा को सादिक और अमीन का फतवा नहीं मिलेगा और सजाएं खत्म नहीं होंगी और वगैरह वगैरह। मतलब ये है कि बार बार सभी कहते रहे, कोई फितना कहता रहा, कोई कहता रहा कि ये तो सियासतदान है ही नहीं। मौलाना साहब कहते रहे पीडीएम के सरबराह कि ये तो यहूदी एजेंट है और इसको जो है पार्टी बैन कर देनी चाहिए वगैरह वगैरह। अच्छा सर, मेरा सवाल ये भी है कि आला अदलिया को और हमारी अजीज सर जान पाक फौज को जो है वो बहुत सारे लोगों की तस्वीरें लगा लगा कर जब मरीम नवाज शरीफ उंगली का इशारा करके उनको नॉमिनेट करके जलसों के अंदर उनकी हर्सा सराई करती थी, उस पर क्यों एक्शन नहीं हुआ? देखिए, यही चीज तो लम्हा फिक्रिया है कि क्या ये ऑर्केस्ट्रेड है ये सारी मूव, क्या ये जो है पेनिट्रेट करके इसको एक रूज बनाया गया, एक एक्सक्यूज बनाया गया। जो फौरी जिस तरह से इकदामात हुए और जिस तरह से आपने सही कहा कि 5-5 मरतबा जमानतें होती हैं और जज भी आप दीदा होकर कहते हैं कि भाई कोई फायदा नहीं है हमसे रिलीफ लेने का, जमानत करवाने का, जाओ और प्रेस में जाके कॉन्फ्रेंस करो और वही जो कहते हैं वो करो तो फिर तुम्हें मुखलसी मिलेगी। और हमने देखा यही हुआ। अच्छा सर, क्योंकि मैं आपकी एक बहुत लंबी सियासत को जानता हूं और आप जनूबी पंजाब से लेके सारे जहनियतों को भी जानते हैं और सारे मामलात को भी जानते हैं, इलेक्शंस को भी जानते हैं, ग्राउंड रियलिटीज़ को भी जानते हैं, मकबूलियत और पोलिंग स्टेशन के अंदर फ़र्क भी जानते हैं। सर, मुझे ये फरमाइएगा कि खान साहब इस सारे बॉक्सेस के अंदर बेहतर जा रहे थे, मेजर गलती कहाँ कर रहे हैं सर? नहीं, यही तो मुसीबत है कि आप कहते हैं खान ने गलती की। देखिए, खान को तो पकड़ के अंदर कर दिया। मैं कोई खान का ना पार्टी का हूँ ना मैं कोई खान का ब्रीफ होल्ड कर रहा हूँ, लेकिन हकीकत ये है कि ये 76 का ये जो है ये स्क्रिप्ट 76 का जो है रिपीट किया जा रहा है। जब ज़ियाउल हक ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जब डिपोज किया तो आपने देखा एक एक करके ज़ियाउल हक के पास जो पहले सबसे मुस्तफा कर और कौसर न्याजी और पूरे जिनको उन्होंने नायब भी बनाया हुआ था और था तो सारे, और फिर इन्होंने जतोई साहब और मुस्तफा जतोई और इन्होंने फिर नेशनल पीपल्स पार्टी एक बना दी और उसको अबूरी जो है वजीर आजम भी बना दिया और खर साहब को भी वजारत जो है पावर दे दी और ये भुट्टो को सफाया कर दिया, यानी पार्टी का एक किस्म का। अच्छा सर, यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट बात मेरे जहन में आ गई। आपने क्योंकि खुद ही इशारा कर दिया, मैंने असल में आपसे पूछना भी था।
ایک ہوئی تھی جب قائد اعظم کی مسلم لیگ کے بعد سے کاف، نون، جیم اور میرے خیال میں جنیجو اور ضیاء اور پتہ نہیں کتنی بنی تھی. اس کے بعد سر یہ ابھی ریسنٹ ٹائم کے اندر میرا ایسے کلو آیا تو میں نے ایک ویلاگ میں کہہ دیا تھا کہیں کہ پہلے حقیقی کا مجھے آئیڈیا نہیں تھا، میں نے کہا ٹیزر کے طور پہ دیں گے لیکن عین تے اور کاف یعنی پی ٹی آئی عین تے اور کاف کے اندر ڈیوائیڈ ہوگی. اچھا پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا ہوا تھا سر؟ پیپلز پارٹی کی طرح میں ڈیوائیڈ ہوئی تھی یار بابا. نیشنل پیپلز پارٹی بنی تھی. آپ کو تو علم ہونا چاہیے کہ ضیاء الحق نے جب بھٹو صاحب کو ڈیپوز کیا تو ایک ایک کر کے سارے ان کے کانفیڈریٹ چھوڑ گئے تھے انہیں. سب چھوڑ گئی تھی اور یہی ریپیٹ ہو رہا ہے. یہ اسکرپٹ بالکل بعین ہی. لیکن سر ابھی لیڈرشپ تو ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے 9 مئی کے واقعہ کے حوالے سے، لیکن حکومت کے پاس ٹیکنیکل ایویڈنس بھی موجود ہے. وہ لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس گواہ بھی موجود ہیں، بیانات بھی موجود ہیں. تو آگے چل کر یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ پارٹی پر پابندی لگ سکتی ہے. کیا کہیں گے؟ کیا مذاق کر رہی ہیں آپ میرے ساتھ؟ بھٹو کے خلاف بھی اس کے گواہ بنا کر پھانسی دے دی گئی تھی. ارے بابا گواہوں بنانا کون سی اور مشکل بات ہے؟ یہ بائیں کھیل کا ہے. مجھے اگر آپ دے دیں تو میں آپ کو پورا ایک بنا کے دے دیتا ہوں ایز اے لائر، ناٹ ایز اے. دیکھیں میں اپنے ضمیر کا جواب دے ہوں. مجھے تکلیف ہوتی ہے جو کچھ اس ملک میں ہو رہا ہے آج، کیونکہ اگر آپ کی پولیٹیکل موریلٹی بھی ہوتی ہے، ایک پولیٹیکل موریلٹی کے بغیر پولیٹیکل باربیرٹی ہو جاتی ہے، پھر آپ کا تہذیب اور مہذب اور پھر آپ کو. تو سر پاکستان کے ساتھ اسلامی جمہوریہ یہ دونوں اضافی نہیں ہے سر؟ نہیں یہ تو میرے خیال میں مذاق ہے. یہ بھی چلیں اسلام بھی جمہوریہ کہتے تو ہیں ہمیں. تو پھر جمہوریہ کہاں ہے سر؟ نہ جمہوریت ہے نہ اسلام ہے ہمارے اندر، نہ اخلاق. اچھا اب مجھے سر یہ میں تھوڑا سا کیونکہ تھوڑا سا ٹیکنیکل میٹرز میں آ جاتے ہیں. پہلے ٹیک اپ نہیں کیا جاتا تھا سر. یہ بتائیں یہ مبینہ آڈیو ویڈیو لیکس جب کیونکہ آپ کا اتنا بڑا ایکسپیرینس ہے اس میں کبھی آپ نے اس کی بیس کے اوپر سزائیں کروائیں یا تعزیرات اس کے اوپر لگتی تھی؟ دیکھیں ایک بات تو یہ ہے کہ اس کو اب جو ججمنٹس آئی ہیں جو جسٹس یہ جج ارشد ملک والی آئی تھی، اس میں 19 جو ہے نکات جو ہے سپریم کورٹ نے کیے تھے کہ اس کو ثابت کرنے کا کون سا طریقہ ہے، کیونکہ اس کو انڈاکٹریٹ کرنا بڑا آسان ہے، اس کو انٹرجیکٹ کرنا بڑا آسان ہے، جہل سازی کرنا بڑا آسان ہے، اس کو کٹ اینڈ پیسٹ کرنا بڑا آسان ہے، تصویر کسی کی لگا کے آواز کسی کی ڈب کر کے. ٹیکنالوجی ماڈرن ٹیکنالوجی ضرور ہے لیکن ہم بہت ماشاءاللہ جینیس ہیں لیکن نیگیٹو ہیں تھوڑے جینیس میں. اگر تو ہم پازیٹیو جینیس ہو تو باقی بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر نیگیٹو کوئی جینیس ہو جائے تو وہ بہت خطرناک ہوتا ہے. لیکن سر بہت تشویشناک صورتحال ہے جس طرح سے وزیر اعظم آفس کا فون ٹیپ ہونا. تو ان ٹیپنگ کرنے والوں کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی جائے گی؟ کوئی ایکٹ نہیں ہے پرائیویسی کا؟ کاش کہ ہم مہذب ملک ہوتے. آپ کو یاد ہوگا امریکہ میں نکسن کو امپیچ کر کے اس کو نکال دیا گیا تھا صدارت سے، اور پھر اس کے خلاف جو ہے کرمنل پروسیکیوشن. سب سے بڑا جرم ہے یہ فون ٹیپنگ، ٹیپ ٹیپنگ جو ہے، یہ اتنا بڑا جرم ہے ان کے ہاں. اور پھر جو فوجداری مقدمہ قائم کیا تھا تو آنے والے صدر نے اس کو امیونٹی دے دی تھی اور اس کو کیس کو ختم کر دیا تھا. اچھا اس کی بنیادیں سر آپ سمجھا دیں کیونکہ آگے ونس فار آل یہ میٹر سالو ہو، کیونکہ 9 یہ مبینہ آڈیوز ہیں، پھر اور بھی مبینہ آڈیوز لا رہے ہیں، ہر گھر کے اندر سے ایک آڈیو ویڈیو نکل رہی ہے. اب تو انسان کا نہانا بھی دشوار ہو گیا سر. دیکھیں ایک بات تو یہ ہے 10 جج سپریم کورٹ کے جو جسٹس خلیل رمدے صاحب کی سربراہی میں پہلے ہی اس چیز کا فیصلہ کر چکے ہیں. جب افتخار چودھری صاحب نے نالش کی تھی جنرل پرویز مشرف کے اس کے خلاف، تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب انہوں نے اسی طرح کی آڈیو ویڈیوز اور وہ ٹیپس وغیرہ پریزنٹ کی تھی تو اس نے کہا تھا یہ غیر قانونی غیر آئینی طور پر کیا گیا ہے. ₹1,00,000 اس نے وکیل پر جرمانہ کیا تھا اور سیکرٹریز کو نہ صرف کنٹیمپٹ نوٹس دیا تھا بلکہ سارے ایجنسیز کے سربراہ. نہیں سر اس کی بنیاد کیا ہے؟ یہ بریچ آف سیکریسی ہے، یہ بریچ آف پرائیویسی ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل فنڈامنٹل رائٹ آف آرٹیکل 9، آرٹیکل 9 ڈگنیٹی، آرٹیکل لائف، آرٹیکل لبرٹی اور فری اسپیچ، اور اس کے سارے جو ہے ان کے بریچ کرتا ہے یہ. لیکن سر کہا جا رہا ہے کہ 2017 کے کمیشن آف انکوائری ایکٹ کے سیکشن 3 کے تحت یہ انکوائری کمیشن تشکیل دیا گیا ہے.
जी दिया गया है, लेकिन ये इसलिए गैर कानूनी है और गैर आईनी है क्योंकि एक बात ये है कि अगर जजेस मकसूद हों तो फिर चीफ जस्टिस की मर्जी के बिना हुकूमत खुद जज नामजद नहीं कर सकती है। प्रायर इसलिए परमिशन कि- चाहिए होती है इसमें। जी लाजिम है। एक दूसरी बात ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी जो आर्टिकल 175 है, ट्राइकोटमी ऑफ पावर है, ये उसको हिट करता है और ये फंडामेंटल ग्रैंड नॉर्म यानी आइन की रूह को से मुतसादिम है और मजरू करता है। तीसरी बात ये है कि जज की कॉन्डक्ट को जो है सिर्फ आर्टिकल 209 में थ्रू इम्पीचमेंट देखा जा सकता है। जज की कॉन्डक्ट को कोई एग्जीक्यूटिव कमीशन बनाकर नहीं उसको जांचा जा सकता। अच्छा ये और भी ना फरमाइएगा देखा जा सर, ये एक जुडिशियल काउंसिल था, ये एक पूरा बकायदा बेंच बनाया गया था ये ऑडियो वीडियो लीक्स के बारे में? ये भाई साहब ये अंडर द कमीशन एक्ट 2017 के तहत सेक्शन 3 में बनाया गया है। ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है, ओके फंक्शनिंग भी एग्जीक्यूटिव है और इसकी सिर्फ रिकमेंडेशन जो है एग्जीक्यूटिव ने अमल करनी है। इसका मतलब है एग्जीक्यूटिव को आपने ओवर रीच कर दिया जुडिशरी पर। तो इसका मतलब ये है जुडिशरी सबजुगेट हो गई एग्जीक्यूटिव के, क्योंकि ये रिपोर्ट जो है ये यानी इसके ताने बाने में वहीं से समझूं जिस तरीके से चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की कोई भी बात नहीं मानी जा रही और उसके साथ उन्होंने कह लिया कि तौहीन पार्लियामेंट के ऊपर भी एक बहुत बड़ा बिल निकलेगा। ये सर तौहीन पार्लियामेंट क्या होती है सर? देखें, दूसरी बात, तौहीन पार्लियामेंट दुनिया में कहीं नहीं होती है। तौहीन पार्लियामेंट तो मजाक करने वाली बात है। इसे ये शुगल लगाया किसने सर? ये शुगल ये गुल्लू भट्टों की हुकूमत है। ये आइन तो इन्होंने वैसे ही सरजमीन बेआइन कर दिया है पाकिस्तान को। 2/3 पाकिस्तान यानी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तो कोई हुकूमत है ही नहीं तरह से। और वहाँ तो 90 दिन के बाद और 14 मई के बाद जो है जो हुकूमतें हैं ये बिल्कुल गैर आईनी है। ये इस वक्त सर उसमें भी सुप्रीम कोर्ट को भी देख लेना, फरवरी से लेकर अब मई तक हो गया, कानूनी गिरें खोलने में लगी अभी तक। क्या हम लोग भी एक्सपेक्टेड था पिछली हेयरिंग में भी कि फैसला कोई बड़ा फैसला आ जाएगा, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। नहीं, बड़ा फैसला तो कर चुकी, 3 दफा कह चुके 14 को आप फैसला करवाएं। अब तो नहीं, एक तो बहुत बड़ा कमेंट आज आपने सर दे दिया ना कि ये जो सारा मैटर था ये मैंने सबके सामने क्लियर आपके सामने आपसे करवा दिया, यानी ये मैटर नलिफाई हो जाएगा, ये जो काजी फायज ईसा साहब की सरबराही में होना है ऑडियो लीक्स, ये भी नलिफाई होगा। देखें, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। ये काजी फायज ईसा साहब की जो नजर सानी जिस पर काजी फायज ईसा दोबारा बहाल हुए सुप्रीम कोर्ट की में और उनका क्वाश हुआ, उसमें जो खिलाफ फैसला था खिलाफी 4 जजों का, उसकी सरबराही तो बंदियाल साहब ने एज चीफ जस्टिस की थी। उस रुकन में जो उस 10 रुकनी में 6-4 के फैसले से इनकी रिव्यू मंजूर हुई थी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सरदार लित्सा साबिक गवर्नर पंजाब हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है माहिर कानून शोएब शहीन साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। सर वेलकम कहेंगे आपको शो पे। थैंक यू सर। ये जो कमीशन ऑडियो टैप के हवाले से ये जो एक कमीशन तश्कील दिया गया है, जुडिशल कमीशन तश्कील हुआ है, इमरान खान साहब को इस पर क्या कमीशन के बनने पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं या इसकी शफाफियत के अमल को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए वो कुछ इसमें पॉइंट्स ऐड्स करना चाहते हैं या फिर क्या मामला है? देखिए, मैं तो पेश हुआ हूँ आज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट आबिद जुबैरी साहब का मैं वकील हूँ इस केस में, और पीटीआई के इमरान खान साहब के वकील बाबर अवान साहब थे, वो तो आज तशरीफ नहीं ला सके, मुझे नहीं पता किस वजह से नहीं आए, लेकिन चूंकि सारे केसेस कंसोलिडेटेड एंड क्लब थे तो मेरे आर्गूमेंट्स हुए हैं और मेरे आर्गूमेंट करने के बाद कोर्ट ने ये फैसला फरमाया है कि हम कुछ मुनासिब आर्डर और इंटरिम आर्डर भी पास करेंगे। और जो असल बात है इस केस के अंदर जो हमने टेकअप की है, मैंने यानी बतौर वकील आबिद जुबैरी साहब प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से, उसमें मेन 3-4 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ लॉ हैं एंड कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चंस हैं। नंबर 1, क्या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक, जो कि इंडिपेंडेंट जुडिशरी का कॉन्सेप्ट जो है बड़ा वाज़ेह है, क्या इंडिपेंडेंट जुडिशरी के कॉन्सेप्ट के मुताबिक कोई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी बाईपास करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट के किसी भी जज की सरबराही में ये कमीशन कायम कर सकती है या नहीं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पुराने सारे फैसले, कन्वेंशंस, इंडिपेंडेंट कॉन्सेप्ट ऑफ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, तो उसके खिलाफ है ये। दूसरा एक सवाल ये था कि आर्टिकल 209 के तहत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ही सिर्फ अख्तियार है कि वो इंक्वायरी करे
فائنڈنگز دے اور کسی بھی جج کے کنڈکٹ کے متعلق پروسیڈ کرے. لہٰذا ایگزیکٹو کا تھرو جوڈیشل کمیشن اس طرح کا کوئی بھی آڈیو لیک ویڈیو لیک کو ویریفیکیشن کرانا, اس پہ انکوائری کمیشن بٹھانا, یہ انٹرفیرنس ان دی جوڈیشل فنکشنز ہے, ان دی کانسٹیٹیوشنل فورم ہے, جو کہ آرٹیکل 209 کے تحت ہی پروسیڈ ہو سکتا ہے, اور کسی اور ادارے کو, کسی اور اتھارٹی کو, ایون کورٹ کو بھی انڈر آرٹیکل 211 اختیار نہیں ہے کہ وہ اس میں انٹرفیئر کرے. اور اسی طرح کا ایک کویسچن یہ تھا کہ فیئر ٹرائل ایکٹ ہے 2013 کا اور پی کا ایکٹ ہے 2016 کا, اس کے مطابق اگر کوئی بھی ان آتھورائزڈلی کوئی ٹیپ کرے فون, یا وہ کوئی انٹرفیئرنس کرے, یا اس طرح کی کوئی آڈیو ویڈیو بنائے, تو اس کو ان آتھورائزڈلی اگر بنائے گا تو وہ پنشیبل ہوگا 3 سال کے لیے. تو اگر کسی نے ان آتھورائزڈلی بنایا ہے اور کسی نے کیا ہے تو وہ کون ہے, اس کی اتھینٹسٹی کیسے پتہ چلے گی؟ اچھا سر, یہ قانون کے مطابق پنشیبل ایکٹ ہے. پرائیویسی بریچنگ کے اوپر یہ بیسیکلی یہ کانسٹیٹیوٹ کرتا ہے سارا معاملہ. جی آرٹیکل 14 ہے بیسیکلی. 14 رائٹ ٹو پرائیویسی جو ہے وہ ایک فنڈامنٹل بنیادی حق ہے, اور اس کے اوپر فیصلے 3 آ چکے ہیں. ایک ہے بے نظیر بھٹو کیس کا, بڑا ڈیٹیل ریزننگ کے ساتھ ہے 98 SCMR. دوسرا فیصلہ آیا تھا اشفاق مرزا والا, جو ارشد ملک کی ویڈیو کا متعلق تھا. اس میں پرنسپلز طے کیے گئے تھے کہ کس طرح کو آڈیو ویڈیو لیک پرمیسیبل ہوگی. اور تیسرا کیس جو بہت اہم ہے وہ ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا اپنا. اس میں آبزرویشن تھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی, انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ یہ ریزننگ دی ہے کہ رائٹ ٹو جو پرائیویسی ہے وہ کس طرح ایبسولوٹ رائٹ ہے اور فنڈامنٹل رائٹ ہے, اور اس میں انٹرفیرنس جو ہوگی وہ بہت شدید غلط ہوگی. اچھا, میرا سر آپ سے یہ سوال بھی تھا کہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب والا واقعہ جو ہے وہ میرے بہت زیادہ میں نے اس کو اوپر ریڈنگ نہیں دی, آپ ذرا مجھے سمجھائیں گے سر وہ کیا میٹر تھا ایگزیکٹلی؟ دیکھیں, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ کمپلینٹ کی تھی کہ ان کی سرویلنس ہو رہی ہے, ان کو تھرو سوشل میڈیا یا تھرو سرکولیشن کے ذریعے یا کسی اور ذریعے سے, ان کی موبائل چپ کے ذریعے یا بڈنگ کے ذریعے, جی یہ ان کی فیملی کے, ان کے, اور اسی طرح ان کی پراپرٹیز کے متعلق انفارمیشن سیکریٹلی لی جا رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں رائٹ ٹو پرائیویٹ لائف کو ڈسٹرب کرنے کے مترادف ہے. اور اس کے اوپر جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اپنا جو وضاحتی نوٹ لکھا تھا بہت تفصیل کے ساتھ لکھا, اور بڑا ہی اہم ہے, اور آج میں نے پڑھ کے بھی ان کو کورٹ کو سنایا ہے. پھر آپ اگر اس سے تھوڑا سا آگے جائیں گے تو بات یہ ہے کہ جو اس کے TOR ہیں اس میں کہا گیا ہے کہ ان لیکس کی اتھینٹسٹی کے بارے میں بتائیں, یہ درست ہے, یہ غلط ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جو اصل ہونا چاہیے تھا کہ اس کو ٹیپ کس نے کیا ہے. اگر تو اس کو کسی ایجنسی نے کیا ہے تو وہ سب سے پہلے آ کر وہ قانون کا سہارا لیتی ہے, اور وہ بھی ہو سکتا ہے فیئر ٹرائل ایکٹ 2013 کے مطابق اس میں جو دہشت گردی کے کیسز ہیں یا اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز کے جو معاملات ہیں اس کی حد تک وہ سسپیکٹ ہے, وہ ایک وارنٹ آف ارسٹ جاری ہوگا, ہائی کورٹ کے جج صاحب کریں گے, اور پھر جا کر کے وہ فون ٹیپنگ ہوگی. اچھا سر, سورس پہ اگر میں ڈسکشن کروں تو مجھے یہ فرمائیے گا کہ آپ نے تقریباً, میں اگر غلط نہیں ہوں تو تقریباً 9 کے قریب اس طریقے سے کیسز ہیں جن کے اندر مبینہ طور پر جو ہے وہ ایک جو طارق رحیم صاحب اور اسی طریقے سے جو ہے وہ چیف جسٹس کی بیگم کے درمیان بات ہوتی ہے, پھر 2-4 اور میٹرز میں, اس طرح کل ملا کر 9 ہیں. سر مجھے یہ بتائیے کہ سورس کے اوپر ڈسکشن ہوئی ہے کہ اگر آپ نے مبینہ آڈیو ویڈیو لیک کے مطابق اگر سیاسی کو حرام بپا ہو سکتا ہے تو اس کو جو ہے وہ اس کو کنڈکٹ کا حصہ بنا کر اس کے اوپر ہیئرنگ ہو کر اس کے اوپر کوئی فیصلے بھی آ سکتے ہیں, آپ اس پر فرمائیے گا. دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ ان کی چیف جسٹس صاحب کی بیگم صاحبہ کا نہیں ہے, شاید ساس صاحبہ کا ہے آئی تھنک. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اس میں بالکل یہی بات ہے کہ اتھینٹسٹی آف آڈیو اور ویڈیو تو اس کے بعد کا کوشچن ہے. پہلا کوشچن یہ ہے کہ اس کو ٹیپ کرنے والا کون ہے, سورس کون ہے. یہ تو انہوں نے جو شو کیا ہے کہ وہ کوئی ہیکر ہے, بلیک ہیٹ ہیکر کے نام سے, اس کے ذریعے انہوں نے اٹھایا ہے. پھر انٹیریئر منسٹر نے اسی رات کو پریس کانفرنس کی ہے. پھر اس میں بدنیتی سامنے نظر آتی ہے. آپ کو یاد ہوگا 8 تاریخ کو اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے پریزیڈنٹ کی حیثیت سے میں نے پٹیشن فائل کی تھی اسلام آباد سپریم کورٹ میں فار کنڈکٹنگ دی الیکشنز آف KPK اینڈ پنجاب. میرے جو وکیل تھے عابد زبیری صاحب جو صدر سپریم کورٹ بار ہیں وہ میرے کونسل تھے. پھر 16 تاریخ کو ہی 2 معزز جج صاحبان نے سو موٹو ریکمینڈ کیا تھا کہ آپ سو موٹو پروسیڈنگز کریں.
اسی دن تھوڑے ہی دیر بعد جب آرڈر ہو گیا یہ آڈیو لیک ہوتی ہے. اسی دن ہی رات کو 7 بجے کے قریب انٹیریئر منسٹر اس پہ پریس کانفرنس کرتے ہیں آن دی بیسس آف دس آڈیو لیک. لیکن کوشچن یہ آئے گا کہ وہ کون شخصیت ہے یا وہ کون ادارہ ہے یا وہ کون اتھارٹی ہے کہ جو اس کو آڈیو ٹیپ کر رہا ہے. اگر اس نے آتھورائزلی کیا ہے تو وہ آ کر سامنے کہہ دے کہ ہاں جی ہمیں اتھارٹی تھی, ہم نے وارنٹ لیا تھا اور ہم نے اس طرح کیا ہے. لیکن وہ اتھارٹیٹیو کوئی اتھارٹی سامنے نہیں آئی. سر پلی کے دوران سر آپ سے سوال کیا جا رہا تھا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے سوال کیا تھا کہ جوڈیشل کمیشن کی تشکیل میں نہیں لکھا کہ فون ٹیپنگ کس نے کی. چیف جسٹس نے مزید ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ فون ٹیپنگ ایک غیر آئینی عمل ہے. اس پر مزید آپ کے سارے بیانات آتے ہیں. سر آپ نے 209 کے اوپر بھی بات کی, آپ نے کہا کہ یہ میرے سامنے لکھا ہوا آپ کا آیا ہوا ہے کہ وکیل شعیب شاہین کا کہنا تھا کہ فون ٹیپنگ بذات خود غیر آئینی عمل ہے, اور یہ ساری چیزیں آپ بتا رہے ہیں. سر اس کا نیٹ ریزلٹ جب بنتا ہے تو سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیس جو ہے وہ نلیفائی نہیں ہو جائے گا؟ سر وضاحت تو ایسے لگتا ہے, دیکھیں بلکہ ان کے خلاف ایکشن ہوگا. میں نے ان کو کہا کہ ریاستی اداروں کا فرض تھا کہ جب ان کے نالج میں آیا کہ کوئی ایسی فون ٹیپنگ ہوئی ہے تو اس کے اوپر ریاست سب سے پہلے تحقیق بھی کرتی ہے, ایف آئی آر درج کراتی ہے ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے اس کو ان آتھورائزڈلی فون ٹیپ کیا ہے. پھر اگر کسی پبلک آفس ہولڈر کا کیا ہے تو پھر اس کے خلاف آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی بھی خلاف ورزی کے مطابق ایف آئی آر بنتی ہے, اور وہ بھی اسٹیٹ نے درج نہیں کرائی. سر قانون میں یہ لکھا ہوا ہے کہ قانون میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر سیکریسی کے میٹر میں یا سیکیورٹی کے میٹر میں یا سرویلنس کے میٹر میں یہ قانون میں اجازت دی گئی ہے کہ وہ بغیر بتائے سرویلنس کے طور کے اوپر جو کہ ملک کے تحفظ کے لیے ضروری ہو, یہ اس طرح کا معاملہ کیا جا سکتا ہے. ایسا کہیں لکھا ہوا ہے؟ جی اس کا کیا جا سکتا ہے, لیکن اس کا بھی پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن ایکٹ ہے 2006 کا 1996 کا, 1996 اس کے اندر ہے نیشنل سیکیورٹی کے لیے آپ کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے بھی پرمیشن لینی ضروری ہے. اچھا, اور اس کے ساتھ فیئر ٹرائل ایکٹ کے تحت پھر وارنٹ لیں گے آپ ود دی پرمیشن آف دی جسٹس. پھر وہ ایجنسی کون کر سکتی ہے؟ آئی ایس آئی کر سکتی ہے, آئی بی کر سکتی ہے, 3 سروسز کے ہمارے کر سکتے ہیں, لیکن وہ بغیر بتائے نہیں کر سکتی. جی ایسے نہیں کر سکتے. اور پھر اس میں کس کا کر سکتے ہیں وہ بھی لکھا ہوا ہے, وہ شیڈول افینس ہوگا, کون ہوگا جو دہشت گردی میں ملوث ہوگا, کوئی شخص کی بھی ڈیفینیشن ہے. سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ اس پر فوری ایکشن لیتی تو شاید آج یہ نہ بنتا, یہ جو کمیشن بنا ہے. دیکھیں بات تو سپریم جوڈیشل کونسل ایکشن لے ایکشن نہ لے, ان کا کام کیا ہے پی ڈی ایم کی جماعتوں کا کہ اس افیئرس میں انٹرفیئرنس کریں. ان کا تو مقصد صرف یہ ہے, یہ کب شروع ہوتا ہے جب الیکشنز کی بات شروع ہوتی ہے. انہوں نے جو اچھا آئین کا آرٹیکل 68 کہتا ہے کہ آپ آئین پارلیمان میں کھڑے ہوئے ججز کے کنڈکٹ کے خلاف کوئی بات نہیں کریں گے. آج بھی انہوں نے بات کی کہ اگر ان کو تھا ان کے پاس کوئی ایویڈنس, اسٹرانگ ایویڈنس ٹرو سینس میں, وہ پریزیڈنشل ریفرنس کے ذریعے داخل کریں, کیبنٹ میں پیش کرتے, ایویڈنس کو ساتھ لگاتے, پریزیڈنشل ریفرنس بناتے, سپریم جوڈیشل کونسل میں لے آتے. ابھی تک تو پریزیڈنشل ریفرنس آیا ہی نہیں. کچھ لوگوں نے کمپلینٹ کی ہیں, کمپلینٹ از سمتھنگ ایلس, پریزیڈنشل ریفرنس از سمتھنگ ایلس. اگر پریزیڈنشل ریفرنس آئے گا تو سپریم جوڈیشل کونسل پابند ہے اس کو ڈیسائیڈ کرنے کی. اچھا سر آپ کی یہ پوری اس والے مدعے کو میں پہلے ڈسکس کروں آپ کے لیے کیونکہ بہت سارے سوال ہیں. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ ہیئر. اچھا یہ بتائیے گا سر, جیسے چیف جسٹس کے اوپر بات آتی ہے, باقی بینچ الگ ہوتا ہے لیکن یہ 5 کا میرے خیال میں بینچ ہے. مجھے یہ بتائیے کہ سر یہ جوڈیشل کونسل تھا, یہ باقاعدہ طور پہ ایک بینچ بنایا گیا تھا اس میٹر کو سننے کے لیے اور ہیئرنگ کے لیے, اور جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے, کیا چیف جسٹس صاحب کی انوالومنٹ تھی اس میٹر کے اندر؟ اور اگر تھی تو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں ابھی آپ نے بہت ڈیٹیل میں بتایا ہے, ان کے ساتھ بھی یہ معاملہ پیش آیا تھا, تو پھر وہ اس کی جو ہے وہ صدارت کے لیے یا اس کو اس کی جو ہے وہ انہوں نے رہنمائی کرنے کا فیصلہ کیسے کر لیا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب تو اس میں ہیڈ کر رہے تھے اس بینچ کو جو 10 رکنی بینچ تھا, جو قاضی فائزہ صاحب کے پہلے حق میں فیصلہ پہلے آیا, پھر دوبارہ ایف بی آر کو بھیجا گیا, اور دوسرے فیصلے میں بھی یہ اس بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے. اور جہاں تک قاضی فائزہ صاحب کا اس کمیشن کو ہیڈ کرنا ہے کہ دیکھیں یہ ایک ایگزیکٹو آرڈر ہے, ایک نوٹیفیکیشن ہے, ایس آر او ہے. اگر کوئی پارٹی اصولی طور پر تو میری رائے تھی کہ ان کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہیے تھا, البتہ انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا کیونکہ ایک گورنمنٹ آف پاکستان نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. لیکن اس کی ویلیڈیٹی, اس کی کانسٹیٹیوشنلٹی, اس کی امپیکٹ کیا وہ الٹرا وائرس ٹو دی کانسٹیٹیوشن ہے, انلیگل ہے, ان لافل ہے,
وہ فیصلہ شاید قاضی فائزہ صاحب کمیشن کے سربراہ کے طور پر نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ایک ایگزیکٹو ڈیسیژن ہوتا ہے گورنمنٹ کا. اس کو یہ کمیشن جو ہے وہ کورٹ کی پاورز نہیں رکھتا. وہ سپریم کورٹ کے جج کی بھی، ایون سول کورٹ کی پاورز بھی فار دی پروڈکشن آف ایویڈنس کی حد تک ہوتی ہے. اس کے علاوہ کوئی پاورز نہیں ہوتی. اس پاور صرف سول کورٹ کی اختیار میں استعمال کر سکتے ہیں. تو لہٰذا یہ پراپر فورم سپریم کورٹ آف پاکستان ہی تھا جہاں کانسٹیٹیوشنل حکومت کے پاس کوئی اختیار نہیں. سر آپ کا ٹیک آ گیا، بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. ماہر قانون شعیب شہین ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار نصر اللہ ملک صاحب نے. سر بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. جی بہت شکریہ جی. سر 9 مئی کے واقعے کے بعد نظریاتی لوگ تو سارے پی ٹی آئی کو چھوڑتے جا رہے ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، آپ سے زیادہ کون بہتر جانتا ہے. آپ یہ بتائے گا کہ پارٹی دوبارہ ویسے سٹرونگ ہوگی، نئے لوگ اس میں شامل ہوں گے یا اٹس اوور؟ دیکھیں یہ کہنا بڑا قبل از وقت ہے کہ کوئی پارٹی مکمل طور پہ ختم ہو گئی. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کا بیانیہ طاقتور تھا جب انہوں نے جو ہے 2011 کے بعد 2 سیاسی جماعتوں کو للکارنے کی بات کی تھی. یہ الگ بات ہے، یہ الگ سوال ہے کہ ان کو کس حد تک سپورٹ حاصل تھی اسٹیبلشمنٹ کی، یا جو 2011 سے پہلے عمران خان صاحب نہ صرف نامقبول تھے بلکہ ان کے جلسوں میں چند سو افراد ہی آتے تھے. لیکن پھر 2011 کے بعد عمران خان صاحب کو ایک ٹرننگ پوائنٹ آیا. اب یہ جو مرحلہ تھا جہاں عمران خان صاحب نے پھر مقبولیت حاصل کرنا شروع کی اور بالآخر 2018 میں وہ کسی سہارے الیکشن جیتنے میں کامیاب ہوئے اور ملک کے وزیر اعظم بنے. لیکن حکومت میں آنے کے بعد عمران خان صاحب نے کچھ ایسے بڑے غلط فیصلے کیے کہ جس کی بنیاد پر عمران خان صاحب کی حکومت کے اندر بھی ان کو مشکلات کا سامنا تھا. پھر جب اقتدار سے نکلے تو اس وقت عمران خان صاحب خاصے نامقبول ہو چکے تھے. لیکن اقتدار سے نکلنے کے بعد جو بیانیہ انہوں نے اینٹی امریکہ، پھر ریاست مدینہ اور پھر یہ کہنا کہ مجھے کام نہیں کرنے دیا گیا، اس بیانیہ نے بہرحال پاکستان میں پذیرائی حاصل ضرور کی. اور پھر اسٹیبلشمنٹ کو جس طریقے سے عمران خان صاحب نے ان کے خلاف تنقید شروع کی، پاکستان میں بہرحال یہ بیانیہ بھول رہا ہے. خاص طور پر اگر ہم پنجاب کی بات کریں، کچھ بلوچستان کے ایریاز میں یا پشاور میں، تو یہ ایک مقبول بیانیہ رہا ہے. خان صاحب نے اس کو بھی کیش کرانے کی بھرپور کوشش کی. لیکن پھر یہ معاملہ اتنا بڑھتا اور بگڑتا چلا گیا کہ خان صاحب کی تنقید سے کوئی بھی محفوظ نہ رہا اور کچھ ایسے الزامات انہوں نے اپنے قومی اداروں کے اوپر سے لگائے جس کے بعد یہ خلیج بڑھتی چلی گئی. پھر 9 مئی کا واقعہ ہوا. اب خان صاحب کی پارٹی شدید دباؤ کے اندر ہے، پریشانی کا عالم ہے. اور یہ بھی بات اب حقیقت ہے کہ ایک ایسی پارٹی کہ جس کو اقتدار ملے، فوری اقتدار ملا، اور اس میں تاشا وہ لوگ جو مختلف پارٹیاں بدلتے رہے ہیں اور وہ شاید یہ تکالیف برداشت نہیں کر سکتے تھے. تو میرے خیال میں کچھ جب گرفتاریاں شروع ہوئی پھر لوگوں نے اپنے آپ کو بدلنا شروع کیا، پارٹیوں سے اچھا سر، یہ پارٹی کی کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں کہ میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کو پتہ ہے میرا بیانیہ بہت پرانا تھا کہ میں جس طرح کے لوگ خان صاحب کے ارد گرد تھے وہ تو کوئی حقیقی جمہوریت سمجھنے والے نہیں تھے، وہ تو ادھر ادھر سے ٹوٹ بکھر کے آئے ہوئے تھے اور وہ پھر سے دوبارہ سے ٹوٹنا شروع کر دیے. تو وہ کوئی خاص ورتھیبل لوگ تو نہیں تھے. دیکھیں سر، مسئلہ یہ ہے کہ میں اگر ہم اپنی بات کریں، عمران خان صاحب مقبول تھے یا غیر مقبول تھے، ہم نے ان کی ہر دور کے اندر ان کی غلطیوں کی نشاندہی کی اور ان پر تنقید کی. اس کے جو ہے سلے، اور آپ تو خاص طور پہ آپ خاص طور پہ کنسٹرکٹیو کریٹیسزم کرتے رہے اور ہمیں اس کے جواب میں آپ کو یاد ہوگا خان صاحب کی طرف سے، اور آپ کو پکڑ کے ان کے لوگوں نے آپ کو اچھا خاصا تشدد کا شکار کیا. وہ خان صاحب کی پارٹی اب ایک ایسی پارٹی بن گئی تھی کہ وہ ڈائلاگ سننا نہیں چاہتی. اب خان صاحب کا مسئلہ یہ تھا، عمران خان صاحب کے ارد گرد لوگ تو اکٹھے ہوئے، میں سمجھتا ہوں اس پہ چلے تنقید کی جا سکتی ہے، لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کو ایک بڑا مسئلہ ہے، وہ خود پرستی کا ہے. اور کسی لیڈر کے لیے اتنا زیادہ خود پرست ہونا، میں سمجھتا ہوں اس کے اندر سے جمہوریت بھی ختم کر دیتا ہے، مشاورت بھی ختم کر دیتا ہے، اور اس کے اندر فیصلے کرنے کی جو صلاحیت ہوتی ہے. سر اب تو وہ کہہ رہے ہیں طاقتور سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں. وہ طاقتور کس کو کہہ رہے ہیں؟ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کی بڑی کوششیں کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. انہوں نے ماضی میں بھی کوششیں کی. کس حد تک جائیں گے سر؟ خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے
तो जो आपको याद होगा DGI की प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर आप उनको देखें फिलहाल के जनरल नदीम अंजुम साहब की, उसमें खान साहब उन्होंने बड़ा वाज़ेह कहा था कि ये लोग हैं जो छुप के रात को मिलते हैं, सुबह हमें ललकारते हैं। यानी प्रॉब्लम ये हुआ कि खान साहब रात को जो है वो मिलना चाहते हैं, मुज़ाकरात करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, अपनी सवाइयाँ पेश करना चाहते हैं, और सुबह ही उठ के खान साहब सीनियर फौजी अफसरान के नाम लेकर और जितने बुरे भरे अंदाज में खान साहब उसका आगाज करते हैं, ये भी मेरे ख्याल में खान साहब। अच्छा ये सर खान साहब जो हैं ये दोबारा एस्टेब्लिशमेंट की तरफ जाना चाहते हैं, ये किस हद तक जाना चाहते हैं, जबकि फौज ने तो साफ कह दिया और एस्टेब्लिशमेंट ने साफ कह दिया कि हम पॉलिटिकल है, हमें ना बुलाया जाए। मेरे ख्याल में डॉक्टर साहब आपको अंदाजा है पाकिस्तान की सियासत का एक अलमिया भारत जरूर है कि इक़्तिदार से बाहर रहना हमारे यहाँ सियासतदान की बहुत समझी जाती है। उसके लिए उसके कोई असूल नहीं होते, कोई नजरिया नहीं होता। ये बेचारे हमारे आप और हम जैसे कारकुन होते हैं, या आप और हम जैसे तजियाकार होते हैं, या आम आदमी होता है जो अपने लीडर की मोहब्बत में इतना गिरफ्तार हो जाता है, वो समझता है कि बड़ा बासूर उसका लीडर है। लेकिन ये इक़्तिदार से बाहर रहना PTI के लिए बड़ा मुश्किल था। हम तो शुरू से ये बात कहते हैं कि जिस दिन इक़्तिदार चला जाएगा या जिस दिन कोई मुश्किल वक्त आएगा PTI का पता उस दिन चलेगा। अच्छा सर, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं और टाइम बड़ा थोड़ा है, मैं आपसे जल्दी से पूछ लूं। जैसे आपको याद होगा कि जैसे मुस्लिम लीग कायदे आज़म की थी और उसके बाद से पता चला कि नून भी होती है और उसके बाद पता चला कि कोई काफ भी होती है, अफलाम भी होती है और मेरे ख्याल में अलिफ बे जीम तक हो जाती है। इसी तरीके से सर PTI का भी मामला बनेगा, पीपल्स पार्टी का भी शायद बना। अब PTI जो है वो एन तक रहेगी, ते तक रहेगी या काफ तक रहेगी, कैसे लगता है? मैं समझता PTI के लिए बड़ी शदीद मुश्किलात हैं। उनकी लीडरशिप सारी छोड़ के जा रही है, उनको अपने उम्मीदवार ढूंढना मुश्किल हो रहा है कि इलेक्शन में कौन इलेक्शन लड़ेगा। और अगर खान साहब डिस्क्वालीफाई हो गए तो मैं डॉक्टर साहब एक बात सर, असद उमर साहब ने क्या खेल खेला है? क्या उन्होंने कहा कि मैं पार्टी के सारे इस्तीफे जो ओहदे छोड़ रहा हूँ, वैसे मैं पार्टी में हूँ? वो चाहते ही हैं कि कुछ ऐसे असद उमर साहब हो गए, उसमें खटक साहब हो गए और शाह महमूद कुरैशी साहब, ये चाहते हैं कि खान साहब साइड पे हों तो पार्टी हमारे हवाले कर दी जाए। तो ये कोशिश तो करेंगे कि पार्टी स्ट्रक्चर क्या बनता नजर आ रहा है कि ये यहाँ रहेंगे और घुमा फिरा के, यानी इनको चेयरमैन रखेंगे या नहीं रखेंगे? सर मेरे ख्याल में अगर खान साहब डिस्क्वालीफाई हो गए तो पार्टी पे कब्जा करने की कोशिश होगी, और अगर पार्टी पे कब्जा ना भी हो सका तो पार्टी तो कौन ज्यादा सर ताकत में लगता है आपको कि कौन ज्यादा खेलेगा, असद उमर या शाह महमूद कुरैशी या क्या नाम है इनका तीसरे वाले? मेरे ख्याल में अगर खान साहब को साइड पे कर दिया गया और खान साहब डिस्क्वालीफाई हुए तो फिर कोई भी ताकतवर नहीं रहेगा। ये इतनी बड़ी डिवीजन हो जाएगी कि वर्कर्स और फैंस खान साहब के साथ रहेंगे और बड़े धड़े जो हैं वो शाह महमूद कुरैशी साहब या असद उमर साहब के साथ। और सर जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो हमेशा से जो है वो खानदानी सियासत करते हैं, धड़े बनाते हैं और मजबूत खानदानों को आपस में लेकर आते हैं। आपको क्या लगता है कि ये एक मजबूत धड़ा बनाने में कामयाब हो जाएंगे? जहांगीर खान तरीन अगर धड़ा बनाना चाहेंगे PTI के अंदर यानी के लोगों को साथ मिला के तो बना सकेंगे, लेकिन मुझे लगता ये है कि जहांगीर खान तरीन PTI की नाम के साथ शायद जो है वो अपनी सियासत ना करें, बल्कि अगर कोई अलग प्लेटफॉर्म से वो सियासत उन्होंने शुरू की तो भारत पंजाब फिर बहुत बड़ी एक डिवीजन में चला जाएगा। अल्टीमेटली फायदा उसका जो है वो पंजाब में मुस्लिम लीग नवाज। अच्छा, मेरे ख्याल में सर 1-2 मिनट और भी हैं, मैं आपसे जरा फायदा उठा लूं। ये बताइए कि सर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल से जो सवाल किया कि जुडिशल कमीशन की तश्कील में लिखा कि फोन टैपिंग किसने की, और इसके ऊपर उन्होंने कहा कि किसी भी तौर पे ये सारे मामला जो हैं वो गैर आईनी है। अगर सर ये गैर आईनी है तो सियासत इसके ऊपर उखड़ रही है, उखाड़ पुछाड़ हो रही है, उठ रही है, मकबूलियत होती है कि कोई बैठ जाता है। ये सारे मामले सीरियस तो हैं, लेकिन अदालत में इसको सीरियस क्यों नहीं लिया जाएगा? सर देखिए, मेरे ख्याल में एविडेंस तो जरूर होता है। ये कहना उमर अता बंदियाल साहब का एविडेंस नहीं होता, आपको सारा आपको जो है वो उन्होंने कहा ये गैर आईनी है, जो आप जो है वो सिक्रेसी की ब्रीचिंग नहीं कर सकते। अगर मुझे आप 1 मिनट में अगर इसको समराइज करूं, सर 1 मिनट अता बंदियाल साहब ने आज कहा कि ये रवायत है कि चीफ जस्टिस से पूछ के बेंच बनाया, यानी किसी को जो है वो चेयरमैन बनाया जाता है किसी के लिए इंक्वायरी करने के हवाले से। रवायत पे तो मसला इस मुल्क में बना हुआ है कि एक तरफ चीफ जस्टिस साहब आइन की बात करते हैं, फिर जब अपने लिए जरूरत पड़ती है तो फिर रवायात की तरफ चले जाते हैं। मैं समझता हूँ ये तमाम इदारों के अंदर अब एक बड़ा मुश्किल मरला है, और पाकिस्तान के अंदर हालात अब ऐसे हैं कि इदारों को सोचना होगा
कि उनके अपने क़वायद ज़वाबित क्या है और उनके दायरा। अच्छा, खाली सिंगल लाइन जवाब दीजिएगा सर। बहुत सारी बातें तो मैं नहीं पूछूंगा कि वो जो साइफर हिलाया था या बाकी मामला हिलाए थे या इमरान अमेरिका से क्या मामला थे। अभी अब्दुल कादिर पटेल साहब की सर बात आई है, वो कहा है कि इमरान खान की रिपोर्ट में कोई फ्रैक्चर नहीं आया। देखिए, मैं समझता हूँ पटेल साहब ही इसकी वेरिफिकेशन कर सकते हैं, लेकिन जो उनकी गुफ्तगू के मुंतजात हैं, मेरे ख्याल में सियासत बड़ी बेरहम होती है और खान साहब ने हमदर्दी हासिल करने के लिए इसका बड़ा बेरहमाना इस्तेमाल किया है। ठीक है, तो ये एक मिसाल नहीं, बेशुमार मिसालें। बहुत शुक्रिया। सीनियर तजज़ियाकार मलिक साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है पीटीआई के किसी रहनुमा की तो हमें यही लगता है कि ये पार्टी छोड़ने लगे, पार्टी को खैराबाद कहने लगे, और आखिर में होता भी यही है। पीटीआई पर पाबंदी लगाने के हवाले से भी बातें हो रही। ठीक है, आप कानूनी तरीके से पाबंदी लगाएं, लेकिन उनके आइनी और जायज़ मुतालिबात पर नजरसानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसी के साथ मुझे डॉक्टर साहब को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। खुदा।